कैमरास भी ऑन कर लें सब लोग। चलिए, आज हमारा जो टॉपिक है इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, नेशनल डिसइंटीग्रेशन। निमरा, हामिद, असद, मुदस्सिर, नूर अपने अपने कैमरास ऑन करें। नेशनल डिसइंटीग्रेशन इन पाकिस्तान and its way forward. National disintegration in Pakistan and its way forward. सबसे पहले अगर हम इसको डिकोड करना शुरू करें तो हमारे पास दो तरह के आइडियाज आते हैं, मेन, लिंकिंग। हाँ जी, बताएं जी जरा, मेन आइडियाज में क्या क्या आइडियाज होंगे और लिंकिंग आइडियाज में क्या आइडियाज आएंगे? जी, इसको अहमद बंद कर दीजिए। हाँ जी, मेन आइडियाज क्या होंगे जी? अब आपने बताना है अगले पूरे सेशन में। अब मैंने कुछ नहीं आपको बताना, अब आपने हर चीज करनी है। सोचें सोचें क्या होगा मेन आइडिया? क्या कह रहे हैं? गुड, बिल्कुल सही है। अच्छा, बात यही है, किसी और तरीके से कैसे कर सकते हैं? बात सही है। What are the elements of national disintegration? बिल्कुल सही है। क्या हम ये लिख सकते हैं मैनिफेस्टेशंस ऑफ नेशनल डिसइंटीग्रेशन इन पाकिस्तान? अच्छा, अब जरा गौर से मेरी बात सुनिएगा। उन्होंने कहा कि फैक्टर्स एक्सेंचुएटिंग नेशनल डिसइंटीग्रेशन इन पाकिस्तान, वो फैक्टर्स जिससे पाकिस्तान में नेशनल डिसइंटीग्रेशन बढ़ रही है, इसका मतलब रीजंस। मैंने कहा मैनिफेस्टेशंस ऑफ नेशनल डिसइंटीग्रेशन इन पाकिस्तान, कि पाकिस्तान में नेशनल डिसइंटीग्रेशन कैसे नजर आ रही है, उसमें भी वही बातें सारी होंगी। तो इसका मतलब जो हम मैनिफेस्टेशंस बताने जा रहे हैं, तो दीज आर एक्चुअली द कॉजेज ऑफ नेशनल डिसइंटीग्रेशन। हम बताएंगे ना कि नेशनल डिसइंटीग्रेशन हमें ऐसे नजर आ रही है, ऐसे नजर आ रही है, ऐसे नजर आ रही है, ऐसे नजर आ रही है। तो वो जो नजर आ रहे हैं उसके पीछे जो फैक्टर्स हैं, दीज आर कॉजेज ऑफ नेशनल डिसइंटीग्रेशन। ठीक है, तो यहां पर जब हम मैनिफेस्टेशंस बताएंगे, इन मैनिफेस्टेशंस का मतलब है उनके पीछे रूट कॉजेस नेशनल डिसइंटीग्रेशन। कितनी बात समझ आ गई आपको? तो पहला आइडिया होगा मैनिफेस्टेशंस या रूट कॉजेस या फैक्टर्स behind national disintegration। समझ आ गई बात की? अच्छा, और क्या होगा जी इसमें? और कुछ नजर आ रहा है आपको इसमें मेन आइडिया में? वे फॉरवर्ड, वे फॉरवर्ड नजर आ गया, ठीक हो गए। लिंकिंग आइडियाज में क्या होगा? इंपैक्ट्स। लिंकिंग आइडियाज में होंगे इंपैक्ट्स। ये जो नेशनल डिसइंटीग्रेशन हमें नजर आ रही है पाकिस्तान में, इसके इंपैक्ट्स क्या हैं? पाकिस्तानी सोसाइटी को ये कैसे इंपैक्ट कर रही है? समझ आ गई बात? क्लियर है जी? यहां तक का मसला मसाइल। चले, अब आप सब लोग, नूर, मैं ये कह रहा हूं कि हमारा टॉपिक है नेशनल डिसइंटीग्रेशन इन पाकिस्तान एंड इट्स वे फॉरवर्ड। हमने उसको डिकोड किया है, उसमें दो मेन आइडियाज हैं हमारे पास, मैनिफेस्टेशंस का और वे फॉरवर्ड का, और लिंकिंग आइडिया में हमारे पास इंपैक्ट्स हैं। समझ आ गई बात की? अब आप लोग जरा इसकी थीसिस स्टेटमेंट जरा जल्दी बनाएं।
वकार आपकी थीसिस स्टेटमेंट ठीक है, लेकिन मैं आप लोगों को ना एक बात बताता हूँ, स्ट्रक्चर पढ़ाते हुए मैंने आप लोगों को बताई थी, जरा सुनिएगा ये रुक के। कभी भी ना अल्फाज को जब आप वोकैबुलरी का इस्तेमाल गलत करते हैं ना, तो वो आपकी सारी मेहनत पे पानी फेर देते हैं। हमें बताया जाता है जी मुश्किल वोकैबुलरी है, कोई अच्छे अल्फाज लिखें। अब आपने एक अच्छा लफ्ज तो लिखा है, लेकिन वो इतने गलत तरीके से लिखा है यहाँ पर कि एग्जामिनर को पता चल जाएगा कि आपको जो है ना वोकैबुलरी की जो इसकी कॉनोटेशन इसका नहीं पता, आपने कहीं से पढ़ा और बस लगा दिया, और ये चीज आपको फेलियर की तरफ लेके जाती है। मैं आप लोगों की गलतियां सब लोगों को इसलिए बता रहा होता हूँ कि सब लोगों को पता चले कि हमने ये गलतियां नहीं करनी। इन्होंने लिखा है कि पाकिस्तान, जरा सुनिएगा फिर अपनी थीसिस स्टेटमेंट लिखिएगा। इन्होंने लिखा है कि पाकिस्तान इज फेसिंग नेशनल डिसइंटीग्रेशन क्राइसिस व्हिच इंडल्ज्ड अ कंट्री इन क्रूशियल साइकिल। इंडल्ज का मतलब पता क्या होता है? जब आप खुशी से किसी चीज में प्लेयर आपको मिल रहा हो ना, वो चीज करें। लोग नशे में इंडल्ज हो सकते हैं, तो नशा करके लोगों को मिलता है ना, प्लेयर मिलता है, लोग नशे में इंडल्ज हो जाते हैं, गलत एक्टिविटीज में इंडल्ज हो, वो होता है इंडल्ज होना। किसी मसले के अंदर फंसना इज नॉट इंडल्ज होना। समझ आ गई बात की? और क्रूशियल साइकिल, क्रूशियल का मतलब होता है बहुत अहम। आप यहां कहना चाह रहे हैं बड़े विशियस साइकिल में फंस गए। बहुत अल्फाज का गलत इस्तेमाल, एग्जामिनर यहां से आगे पढ़ेगा नहीं इससे आपका, ये गलतियां नहीं करनी। लिखें हम जी, ठीक है हबीब जी, मौसम ठीक है। उमर ठीक है। यासिर ठीक है। जी ठीक है वकार, अब सही है जी। आप लोग दानिश, यार ये मैंने तुम्हें कितनी दफा कहा है, जिनके कैमरास ऑफ होने निकाल दिया करो क्लास से। ये कौम ढीठ है, ये इंसानों की जुबान समझने वाली कौम नहीं। इन्हें निकालो क्लास से जिनके कैमरास ऑफ है। अब मैं तो नहीं 10-10 मिनट बाद में कह सकता सबको, उन्हें उसी टाइम निकाल दिया करो, वार्निंग ना दिया करो, इस काबिल नहीं। ठीक जी, ऐसा ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल सही है नूर, ठीक है जी।
फैक्टर्स इम्पैक्ट होगा ना, इम्पैक्ट तो नहीं होगा, ज्यादा है तो एस तो नहीं आता। ठीक है, फैक्टर्स आएगा, वेरियस फैक्टर्स, तो ठीक है। तैमूर कितनी देर है? अहमद आपने करवा ली है जी। आपका नाम क्या? ज़ुहैर, आप लिखें। अफरोजिया आपकी लाइन। बिल्कुल सही है हामिद, बिल्कुल ठीक है। अक्सर ठीक है, बिल्कुल। चलें, एक अच्छी बात यह है कि आपको थीसिस स्टेटमेंट बनानी आ गई है। अब आप लोगों को डीकोडिंग और थीसिस स्टेटमेंट में कोई मसला तो नहीं होगा। हम आने वाली क्लासेस के अंदर ये प्रैक्टिस जारी रखेंगे ताकि ये मजीद चीजें आपकी बेहतर हो सकें। और अब आपको जो मैं असाइनमेंट्स दे रहा हूँ वो असाइनमेंट्स आपने जो है वो टाइम पे सबमिट करवानी है मुझे। फिर जो भी आप उसमें इश्यूज आपके आ रहे होंगे मैं आपको बताऊंगा कि क्या है, उस पर उन गलतियों को फिर हम सॉर्ट आउट करेंगे। आज 9 बजे जी आप सब जो ऑनलाइन हैं आपकी असाइनमेंट्स चेक कर ली है मैंने। आप लोग से मैं ऑनलाइन डिस्कस करूंगा 9 बजे के बाद, इंशाल्लाह कॉल्स करूंगा मैं आप लोगों को और इंडिविजुअली आपसे डिस्कस करूंगा आपकी असाइनमेंट्स। ठीक है, आपकी असाइनमेंट जिन्होंने सबमिट की थी ग्रुप में वो चेक हो चुकी हैं और आप लोग मुझे सबमिट करवा दीजिएगा यहाँ पे। जी हशमत ठीक है, बिल्कुल। बिल्कुल सही। अच्छा जी, बात करते हैं हम इसकी आउटलाइन कैसे बनेगी जी। इसकी आउटलाइन में जी सबसे पहले तो आ जाएगा इंट्रोडक्शन, इसके बाद आ जाएगा आपका मैनिफेस्टेशंस ऑफ नेशनल डिसइंटीग्रेशन इन पाकिस्तान, BCDE। इसके बाद आ जाएगा ग्रेव रेपरकशंस, रेपरकशंस होता है इम्पैक्ट्स, रेपरकशंस ऑफ नेशनल डिसहार्मनी। हमेशा वर्ड्स के ना वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन या सिनोनिम्स लिखते हैं, एक चीज को बार बार रिपीट नहीं करते, चाहे वो आपकी मेन पॉइंट ही क्यों ना हो। ऐसे कब नेशनल डिसइंटीग्रेशन है, नेशनल डिसहार्मनी, ठीक है। लैक ऑफ नेशनल कोहेजन लिख दें, लैक ऑफ नेशनल कोहेसिवनेस लिख दें, इस तरह के वर्ड्स इस्तेमाल करें। grave repercussions of national disharmony on the country, for the country, sir. A, B, C, D, E. Way forward to ensure national cohesiveness by countering the divisive factors. Conclusion. लिख लिया जी, करें जी स्टार्ट, बात स्टार्ट करें। अच्छा जी, सबसे पहले ना हमें ये समझने की जरूरत है कि व्हाट इज द कॉन्सेप्ट ऑफ नेशनल डिसइंटीग्रेशन। ये जो नेशनल डिसइंटीग्रेशन का कॉन्सेप्ट है ना, ये समझने की हमें जरूरत है। नेशनल डिसइंटीग्रेशन का कॉन्सेप्ट हमें तब समझ आता है जब हमें पता हो कि नेशनल इंटीग्रेशन का कॉन्सेप्ट क्या है। नेशनल डिसइंटीग्रेशन का कॉन्सेप्ट काउंटर नैरेटिव है नेशनल इंटीग्रेशन का।
What is national integration? National integration कहते हैं the presence of a common identity among the citizens of a country is called national integration. यहां से हम निकालेंगे कॉन्सेप्ट नेशनल डिसइंटीग्रेशन. कहते हैं द प्रेजेंस ऑफ अ कॉमन आइडेंटिटी विदिन द सिटीजंस इन अ कंट्री इज कॉल्ड नेशनल इंटीग्रेशन. इसका मतलब क्या है? अब आप जरा कॉपी पेंसिल छोड़ दें मेरी बात सुनने से. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि एक मुल्क है, अ कंट्री, ये एक मुल्क है, इस मुल्क में सिटीजन्स रह रहे हैं. इन सिटीजन्स के दरमियान एक कॉमन आइडेंटिटी की प्रेजेंस, इन सिटीजन्स के दरमियान एक कॉमन आइडेंटिटी का वजूद, जिस कॉमन आइडेंटिटी ने इन सब को बाउंड करके रखा हुआ है एक टेरिटरी में. कॉमन आइडेंटिटी एक ऐसा फैक्टर होता है जो एक टेरिटरी के अंदर, एक मुल्क के अंदर जो पॉपुलेशन बसती है, सिटीजन बसते हैं, उनको बाउंड करके रखता है, उनकी को एग्जिस्टेंस को एक टेरिटरी में यकीनी बनाता है. इसे कहते हैं नेशनल इंटीग्रेशन. ये कॉमन आइडेंटिटी ना कोई भी चीज हो सकती है, कोई भी ऐसी चीज जो यकीनी बनाए इस चीज को कि एक टेरिटरी में जितने लोग बसते हैं वो एक साथ मिलकर बसें एक चीज की बेस के ऊपर. ये कॉमन आइडेंटिटी ना वेरी करता है मुल्क टू मुल्क, कंट्री टू कंट्री, टेरिटरी टू टेरिटरी. एक मुल्क है, उसमें लोग, पाकिस्तान जैसा मुल्क है, हम सब लोग पाकिस्तान में कोएग्जिस्ट किस बेस पे कर रहे हैं? रिलीजन, इस्लाम. इस्लाम एक कॉमन आइडेंटिटी है पाकिस्तान में, जिसमें पाकिस्तान में लोगों को आपस में बाउंड करके रखा हुआ है, इनकी कोएग्जिस्टेंस को यकीनी बनाया हुआ है पाकिस्तान की टेरिटरी में. ये कॉमन आइडेंटिटी रिलीजन के अलावा ये लैंग्वेज भी हो सकती है, ये एक मुल्क का कल्चर हो सकता है, ये एक मुल्क के अंदर लीडरशिप हो सकती है. कायद आजम की लीडरशिप में तमाम मुसलमान 1940 के जो लाहौर का जलसा था वहां इकट्ठे हुए, उन्होंने एक फैसला किया कि अब हमें एक अलग मुल्क चाहिए. लीडरशिप एक लीडर के नीचे सारी कौम इकट्ठी हो गई. नेशनल इंटीग्रेशन. ये कॉमन आइडेंटिटी कोई नेशनल ऑब्जेक्टिव हो सकता है कि एक कौम का एक ऑब्जेक्टिव हो कि हमने ये अचीव करना. 1998 में पाकिस्तान ने न्यूक्लियर टेस्ट की, हमारे ऊपर दुनिया का प्रेशर था, लेकिन एक कौम ने फैसला किया कि हमने अपनी नेशनल सिक्योरिटी, अपनी सालमियत के लिए हमारे लिए नागुज़ीर हो गया है कि हमने न्यूक्लियर टेस्ट करने हैं. अवाम का प्रेशर था गवर्नमेंट पे, गवर्नमेंट और मिलिट्री ने न्यूक्लियर टेस्ट कर दिए. नेशनल ऑब्जेक्टिव. तो कॉमन आइडेंटिटी वेरी करती है टेरिटरी टू टेरिटरी, नेशंस टू नेशंस. किसी एक मुल्क में लैंग्वेज एक कॉमन आइडेंटिटी का रोल प्ले कर रही होगी, तो दूसरे मुल्क में रिलीजन कर रही होगी, तीसरे मुल्क में उनकी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी कर रही होगी, चौथे मुल्क में कोई लीडरशिप एक रोल प्ले कर रही होगी. ये कॉन्सेप्ट है नेशनल इंटीग्रेशन का. हाउ इट कन्वर्टेड इन नेशनल डिसइंटीग्रेशन, कैसे कन्वर्ट हुआ ये, उस पर बात करते हैं. कन्वर्ट ऐसे हुआ कि आज से पहले जो दुनिया बसती थी ना, उसमें बड़ी बड़ी सल्तनतें होती थी. छोटे छोटे आजाद ममालिक नहीं होते थे, बड़े बड़े एम्पायर्स थे, और उस दुनिया को कहा जाता था इंपीरियल स्टेट सिस्टम. बड़ी बड़ी सल्तनतें थी, उन सल्तनतों में एक बादशाह या मलिका होती थी, वो उस सल्तनत को रूल कर रही होती थी. तो उस सल्तनत में जितने लोग बसते थे, उनकी कॉमन आइडेंटिटी क्या थी? मलिका या बादशाह की किंगशिप. वो उनकी अम्ब्रेला के अंडर बसते थे, उनकी लॉयल्टीज लोगों की अपने बादशाह या मलिका के साथ होती थी. तो इस वजह से वो उन बड़ी बड़ी टेरिटरीज में इकट्ठे को एग्जिस्ट करते थे. तो उस टाइम पर नेशनल इंटीग्रेशन का कॉन्सेप्ट बड़ा स्ट्रांग था. वक्त बदलता गया, आहिस्ता आहिस्ता वो बड़े बड़े एम्पायर्स टूटे, कोलैप्स किए, और उसके बाद एक दुनिया में नया सिस्टम आया जिसे कहते हैं नेशन स्टेट सिस्टम, जिसमें छोटे छोटे मुल्क
वो बड़ी बड़ी सल्तनतें टूटकर छोटे छोटे मुल्क वजूद में आए, वो आजाद मुल्क बने। उन आजाद मुल्कों को रेगुलेट करने के लिए इंटरनेशनल लॉ वजूद में आ गए, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस वजूद में आ गई, और फिर वो जब आजाद मुल्क बने तो उन आजाद मुल्कों ने अपने आपस में एक दूसरे के साथ पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, सोशो कल्चरल ताल्लुकात बनाना शुरू कर दिए। एक मुल्क से दूसरे मुल्क लोग जाना शुरू हुए, दूसरे से तीसरे जाना शुरू हुए, इकोनॉमिक पर्पस के लिए, पॉलिटिकल पर्पस के लिए, सोशल पर्पस के लिए। बड़े लेवल पर जब कौमें एक दूसरे के साथ रिलेशंस में आई, इंटरेक्शंस में आई, तो बड़े लेवल पर माइग्रेशंस हुई। एक मुल्क से लोग जब दूसरे मुल्क गए, वो उस मुल्क में अपना कल्चर, अपनी जबान, अपनी सकाफत, अपना रिलीजन, अपना पॉलिटिकल सिस्टम लेके गए। और जब ये लोग वहां जाकर बसने लगे तो इनको वहां का पॉलिटिकल सिस्टम, कल्चर, नॉर्म्स, रिलीजन पसंद नहीं आया, और उनको इनका नहीं आया। वहां से उनके स्टार्ट हुए उस टेरिटरी के अंदर क्लैशेस। क्यों? उस टेरिटरी के अंदर जो पहले बहुत ही रिफाइंड किस्म की कॉमन आइडेंटिटी पाई जाती थी, वो कोई भी हो, वो कॉमन आइडेंटिटी का कॉन्सेप्ट उस टेरिटरी में कमजोर होना शुरू हो गया, क्योंकि बाहर से कुछ लोग आए, उन्होंने अपनी कॉमन आइडेंटिटीज उधर इंट्रोड्यूस करवा दी। एग्जिस्टिंग कॉमन आइडेंटिटीज और जो वहां से माइग्रेटेड कॉमन आइडेंटिटीज थी, उनके आपस में क्लैश हुए, और वहां से उन टेरिटरीज के अंदर नेशनल डिसइंटीग्रेशन फैलना शुरू हुआ। उस टेरिटरी में जो कॉमन आइडेंटिटी का वजूद था, वो उस डाइवर्सिटी की वजह से खत्म होना शुरू हो गया। वहां से स्टार्ट हुआ कॉन्सेप्ट नेशनल डिसइंटीग्रेशन का। आज आप पूरी दुनिया में देखें, कोई मुल्क उठा लें, वहां पर कोई ना कोई एथनिक क्लैशेस चल रहे हैं, कोई ना कोई रिलीजियस क्लैशेस चल रहे हैं, कोई ना कोई आइडियोलॉजिकल क्लैशेस चल रहे हैं। पाकिस्तान को देख लें, यहां पे मजहब की बुनियाद पे हम डिवाइडेड हैं, हाँ, एथनिसिटी की बुनियाद पे हम डिवाइडेड हैं, इकोनॉमी की बुनियाद पे हम डिवाइडेड हैं। इंडिया में देख लें, सिख अपनी मूवमेंट चला रहे हैं, मुसलमान अपनी मूवमेंट चला रहे हैं, वहां के जो साउथ इंडियंस हैं वहां अपनी मूवमेंट चला रहे हैं। अमेरिका में देख लें, ब्लैक लाइव्स मूवमेंट चल रही है, जो ब्लैक्स हैं वो अपने राइट्स के लिए खड़े हैं। यूरोप के अंदर देख लें आप, इस्लामोफोबिया फैल रहा है। कहीं ना कहीं दुनिया के अंदर ये डिसइंटीग्रेशन फैल रही हैं, और इसके अंदर बहुत बड़ा एलिमेंट एक है ग्लोबलाइजेशन, मैस माइग्रेशन, रिफ्यूजी क्राइसिस। समझ आ गई बात? अब हम ये कॉन्सेप्ट था नेशनल डिसइंटीग्रेशन का। अब हम बात करते हैं कि पाकिस्तान में हमें कैसे नेशनल डिसइंटीग्रेशन नजर आती है। मेरा ये मानना है, आप इस बात से इख्तिलाफ कर सकते हैं, मेरा ये मानना है कि पाकिस्तान की बुनियाद ही नेशनल डिसइंटीग्रेशन के ऊपर है। बुनियाद नेशनल डिसइंटीग्रेशन के ऊपर। कैसे? हमने एक मुल्क हासिल किया, किस बेस पे? हमने मजहब के नाम पर मुल्क हासिल किया, रिलीजन के नाम पर, हमने इस्लाम के नाम पर मुल्क नाफिज किया, हासिल किया। तो क्या हमने इस्लामिक पॉलिटिकल सिस्टम नाफिज किया? वहां पे नहीं। मजहब हमारा इस्लाम, जो पॉलिटिकल आइडियोलॉजी हमने अडॉप्ट की वो वेस्टर्न डेमोक्रेसी, बिल्कुल मुतजाद। मजहब इस्लाम, पॉलिटिकल आइडियोलॉजी वेस्टर्न डेमोक्रेसी, लैंग्वेज आपकी उर्दू, तराना आपका पर्शियन। तो किधर गई कॉमन आइडेंटिटी? नजर आती कॉमन आइडेंटिटी? तराना पर्शियन, जबान उर्दू, मजहब इस्लाम, पॉलिटिकल आइडियोलॉजी वेस्टर्न डेमोक्रेसी, चारों का ताल्लुक ही कोई नहीं आपस में। मजहब इस्लाम था तो फिर इस्लाम का पॉलिटिकल सिस्टम नाफिज करते ना, जो इस्लाम एक पॉलिटिकल सिस्टम देता है। फिर अरबी जबान को रखते हैं ना आप पाकिस्तान के अंदर एक नेशनल लैंग्वेज, फिर तराना भी आपका अरबी जबान में होना चाहिए था, एक इस्लाम के ऊपर बेस्ड तराना होना चाहिए। तो वेयर इज द कॉमन आइडेंटिटी इन केस ऑफ पाकिस्तान? पाकिस्तान में तो कॉमन आइडेंटिटी की नजर नहीं आती। तो जब कॉमन आइडेंटिटी नजर नहीं आती तो फिर हमें नजर आता है कि हम मुख्तलिफ फैक्टर्स के अंदर डिसइंटीग्रेशन का शिकार है। सबसे पहले हम रिलीजन की बात कर लेते हैं, जो आपकी हेडिंग ए होगी। रिलीजन के बेस पे, मजहब की बेस के ऊपर हम कैसे डिसइंटीग्रेशन का शिकार हैं।
ہم بات کریں مینیفیسٹیشنز کی کہ ہم کس طرح سے، وہ کون سے فیکٹرز ہیں یا ہمیں کہاں پہ پاکستان میں نیشنل ڈسنٹیگریشن نظر آتی ہے. نمبر 1 مذہب. آپ نے اسلام کے نام پر ملک حاصل کیا، آپ نے اسلام کے نام پر ملک حاصل کیا، حاصل تو کر لیا، لیکن اس کے بعد آپ کو مصیبت ہی پڑ گئی کہ کون سا اسلام نافذ کریں. سنی کا پرسیو کیا ہوا اسلام، شیعوں کا پرسیو کیا ہوا اسلام، وہابیوں کا پرسیو کیا ہوا اسلام، دیوبندیوں کا پرسیو کیا ہوا اسلام. کس کا اسلام؟ وہ دن ہے اور آج کا دن ہے، آپ کو یہی نہیں پتا کہ ہم کس کا پرسیو کیا ہوا اسلام کو پاکستان میں نافذ کریں. یہی لڑائی ہے. اور جیسی پاکستان بنا، ایک چھوٹا سا ریلیجس طبقہ، ایک جو تھیوکریسی تھی، ملائیت تھی، وہ آ کر آپ کے ملک میں بیٹھ گئی. انہوں نے آپ کا پولیٹیکل سسٹم ہائی جیک کر لیا اور انہوں نے اپنا پرسیو کیا ہوا اسلام آپ پر تھوپنا شروع کر دیا، امپوز کرنا شروع کر دیا. اور جب آپ اپنی پرسیو کی ہوئی چیز کسی پہ امپوز کرتے ہیں تو پھر اس کے ریپرکشنز آتے ہیں. یہی ضیاء نے کیا. ضیاء اسلامائزیشن آپ پاک افیئرز میں پڑھا ہوگا آپ نے یا پڑھیے گا. ضیاء نے اپنا ایک پرسیو کیا ہوا اسلام پورے پاکستان پہ نافذ کر دیا کہ جی میں انڈرسٹینڈنگ میری یہ اسلام کی سے کسے فالو کروں. اس سے پھر ریپرکشنز کیا ہے؟ سیکٹیرین وائلنس، وومن رائٹس انفرنج ہوئے، ریلیجس انٹالرنس، بلاسفیمی جیسے مسائل. کبھی سنا ہے کہ ترکی میں بلاسفیمی کے اوپر بندے کو مار دیا، کبھی سنا ہے سعودی عربیہ میں مار دیا، یو ای میں مار دیا. وہ ہم سے زیادہ کنزرویٹو سوسائٹیز ہیں. کبھی بلاسفیمی کے کیسز ہم نے دیکھے ہیں کہ فلاں جگہ پہ کہیں کسی اور مسلم ممالک میں بھی بلاسفیمی کیس کے اوپر مار دیا گیا. پاکستان میں اس کی روٹ کازز نکلی جب آپ نے اپنا ایک پرسیو کیا ہوا اسلام نافذ کیا دوسرے پر. یہ جو ریلیجن ہے نا، یہ ایک بہت سبجیکٹو نیچر کی چیز ہے. ہم سب لوگ ہیں، ہم سب لوگوں کی ایک مختلف انٹرپریٹیشن ہے اسلام کو لے کر، یا وہ ریلیجن چاہے کوئی اور بھی. جو کرسچنز لوگ ہیں وہ اپنی کرسچینٹی کو ہر کوئی اپنے پرسپیکٹو سے دیکھتا ہے، ہر کسی کی اپنی انڈرسٹینڈنگ ہے ریلیجن کو لے کے. لیکن جب آپ مذہب کو اپنے پولیٹیکل سسٹم میں لے آتے ہیں، وہاں سے کام خراب ہوتا ہے. اور آپ اپنا جب پرسیو کیا ہوا اسلام نافذ کر دیتے ہیں، آپ لوگوں کو کہتے ہیں آپ کافر ہیں، آپ کافر ہیں. مسائل خراب ہوئے جب 1953 میں سٹارٹ ہوئے تھے. 47 میں ملک بنا، 1953 میں پہلی موومنٹ شروع ہو گئی جی قادیانیوں کو کافر قرار دیا جائے. جسٹس منیر اس ٹائم پہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس تھے. انہوں نے کہا کہ آپ پروٹیسٹ نہ کریں، مولویوں کو کہا کہ آپ پروٹیسٹ نہ کریں، آپ آئیں، عدالت آپ کا فیصلہ سنے گی. اس ٹائم سپریم کورٹ نہیں ہوتی تھی، فیڈرل کورٹ ہوتی تھی. جسٹس منیر نے جتنے مولوی حضرات تھے، علماء دین تھے، ان کو بلایا، ان کے انٹرویوز کیے، اور اس کے بعد انہوں نے ایک رپورٹ لکھی جسے منیر رپورٹ کہا جاتا ہے. جسٹس منیر لکھتے ہیں کہ میں نے جتنے عالم دین کے، علماء دین کے انٹرویوز کیے، میں نے ان سے صرف ایک سوال پوچھا کہ مسلمان ہونے کی ڈیفینیشن کیا ہے. اور ہر عالم دین کی ڈیفینیشن کے مطابق دوسرے فرقے کا عالم دین اور دوسرا فرقہ کافر ہے. اسی لیے یہ ریاست پہ یا کسی شخص پہ یہ نہیں جاتا کہ آپ کسی کو کہیں کہ جی وہ کافر ہے. یہ اللہ اور اس کے بندے کا معاملہ ہے، ریاست کو اس کے اندر انٹروین نہیں کرنا چاہیے. لیکن وہ مسئلہ رکا نہیں. پھر بھٹو نے جب 1973 کا کانسٹیٹیوشن بنایا تو اس ٹائم پر بھٹو کو ضرورت تھی کہ ریلیجن کی بیس کے اوپر لوگوں سے وہ سمپتھیز لے سکتا. اس نے وہ لینے کے لیے ریلیجن کا کارڈ کھیلا، قادیانیوں کو کافر قرار دے دیا گیا. اس کے بعد ضیاء آیا. ضیاء نے ریلیجن کا کارڈ کیسے کھیلا؟ ایک سعودی عربین بیس سلافی آئیڈیالوجی کو پاکستان میں نافذ کیا گیا، شیعوں کی پرسیکیوشن شروع ہو گئی، ادھر سے شیعوں کو بھی کافر قرار دینا شروع کر دیا گیا. وہاں سے سٹارٹ ہوئی سیکٹیرین وائلنس ان دی کنٹری، ریلیجس انٹالرنس. مساجد کو اور علماء دین کو ایک دے دیا گیا اختیار کہ آپ جو چاہیں کریں، آپ فتوے جاری کریں. تو کیا ہوا جب ایک اوپن ہینڈ مل گیا، ایک مسجد کے مولوی کو مل گیا، تو اس نے کیا کیا؟ اس نے فتوے جاری کرنا شروع کر دیے. اس نے اپنا ایک کنزرویٹو پرسیو کیا ہوا اسلام جو مسجد میں لوگ نماز پڑھنے آتے تھے ان پہ نافذ کرنا شروع کر دیا. اس طرح سے تیزی سے پھیلا ایک ریلیجس انٹالرنس، ایک فنڈامنٹلزم، ایک ریڈیکلائزیشن آپ کے ملک میں پھیلی، اور جس کی ہم آج تک بھگت رہے ہیں. تو مذہب کی نام پہ بیس ملک لیا تھا نا، تو کہاں پہ مذہب کی نام پر آپ کہاں پر اکٹھے ہیں؟ کہاں پر آپ اکٹھے ہیں؟
کوئی ایک سنی شیعہ کو کافر کہہ رہا ہے، شیعہ سنی کو کافر کہہ رہا ہے، دیوبندی اہل حدیث کو کافر کہہ رہا ہے، اہل حدیث دیوبندیوں کو کافر کہہ رہا ہے، بریلوی فلاں کو کافر کہہ رہے ہیں. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، میں نے مساجد میں تبلیغی جماعت والوں کو نکالتے ہوئے دیکھا ہے. ایک فرقے نے جی نکال دیا، تبلیغی جماعت آئی کہ جی ہم یہاں پر آ کر اللہ کا پیغام دینا چاہتے ہیں، 2 دن اسٹے کرنا چاہتے ہیں، انہوں نے نکال دیا کہ آپ لوگ تو کافر ہیں. تو کہاں پہ ہے کامن آئیڈینٹی؟ کامن آئیڈینٹی تو ہمیں کہیں پہ بھی نظر نہیں آتی. پاکستان کے اندر کامن آئیڈینٹی کا وجود ہمیں نظر نہیں آتا. تو ریلیجن کی بنیاد پر تو ہم اس طرح سے بکھرے ہوئے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ پھر ہم ایتھنک بیسس کے اوپر بھی ڈس انٹیگریشن کا شکار ہیں. ایتھنک بیسس پہ ہم کیسے ڈس انٹیگریشن کا شکار ہیں؟ وہ اس طرح سے ہیں کہ دیکھیں جی، پاکستان جب بنا نا، پاکستان جب بنا تو ایک آزاد ملک کی حیثیت سے بنا. ہم نے ایک آزاد ملک لے کر اپنے لوگوں کو، مسلمانوں کو دے دیا کہ جی یہ لیں آپ کے لیے آزاد ملک. مسئلہ یہ تھا کہ ہمارے لوگوں کو، ہم نے کبھی آزادی دیکھی نہیں. آج بھی نا، میں آپ کو بتاؤں، آج بھی ہمارے خون جو ہے نا ان میں غلامی ہے، ان میں غلامی ہے آج بھی. آج بھی میں آج کی جنریشن کی بات کر رہا ہوں جہاں پہ 75 سال ہو گئے ہیں. ہمارے باپ داداؤں نے پاکستان آزاد کروایا تھا، ان کے بعد ہمارے والدین آئے اور اب ہم 3rd جنریشن ہے. ہماری 3rd جنریشن کے خون میں سے بھی غلامی نہیں گئی. اس کی وجہ پتہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے باپ داداؤں نے اور ان کے باپ داداؤں نے اور ان سے پچھلی نسلوں نے کبھی بھی آزادی نہیں دیکھی تھی. اس سب کانٹیننٹ میں پچھلے 1000 سال سے ایمپائرز تھے، سلطنتیں تھیں، لوگوں نے رول کیا. کوئی فورن رولرز آئے، کوئی لوکل رولرز تھے، ہندوز تھے، مراٹھاس تھے، سکھ تھے، پھر آپ کے یہ ترکس آئے، پھر آپ کے یہ آئے افغانز آئے، پھر آپ کے مغلز آئے، مغلز کے بعد مراٹھا، سکھ، پھر آپ کی ایسٹ انڈیا کمپنی. ہم تو شروع دن سے غلام رہے. تو اس غلامی کے اندر ہم نے ایک اچانک سے ایک نیا ملک بنایا اور لوگوں کو بنا کر دے دیا کہ جی رہیں اس آزاد ملک میں. ان لوگوں کو آزادی کا ایکسپوئر نہیں تھا. ان لوگوں کو یہ نہیں تھا پتا کہ اس آزاد ملک میں ہمارے کیا پرکس اینڈ پریویلیجز ہیں. اور غلطی کیا ہوئی؟ آپ کے پاس کوئی پولیٹیکل ایلیٹ تو اس ٹائم پہ تھی نہیں، قائد اعظم ویسے فوت ہو گئے تھے 1 سال بعد. کسی نے ان لوگوں کو اویئرنیس بھی نہیں دی کہ جو ہم آج پولیٹیکل سسٹم بنانے جا رہے ہیں اس میں آپ لوگوں کو ہر طرح کی فریڈم ہوگا. تو جو مختلف ایتھنیسٹیز تھی نا، انہوں نے کیا کیا، وہ پہلے سے جو اپنے چھوٹے چھوٹے سب کلچر میں، سب پولیٹیکل سسٹم میں رہتے آ رہے تھے نا، انہوں نے کہا کہ ہمیں پاکستان کا پولیٹیکل سسٹم سوٹ نہیں کرتا، ہمیں پاکستان کی لینگویج، ہمیں پاکستان کا نیشنل کلچر سوٹ نہیں کرتا. ہم رہیں گے پاکستان میں لیکن ہم پریکٹس کریں گے اپنے سب پولیٹیکل سسٹم کو، سب اکنامک سسٹم کو، سب سوشل، سب کلچرل سسٹم کو. پشتونس کو دیکھ لیں آپ، خاص طور پہ فاٹا. ابھی 2018 میں آپ نے جا کے فاٹا کو مرج کیا کے پی کے سے. فاٹا آپ سے بالکل علیحدہ تھا جب سے پاکستان بنا، اور پاکستان بننے سے پہلے سے وہ علیحدہ تھا. فاٹا آپ کے کانسٹیٹیوشن میں نہیں آتا تھا، وہ اپنے معاملات خود ایف سی آر کے تھرو چلاتے تھے. فرنٹیئر کرائم ریگولیشن ایک ایکٹ تھا. بلوچ، آپ نے وعدہ ان سے کیا کہ آپ ہمارے ساتھ مرج ہو جائیں، ہم آپ کے اندرونی معاملات میں دخل اندازی نہیں کریں گے. بلوچستان کے لوگ اپنے معاملات چلاتے رہے اور الٹیمیٹلی آپ نے اوور ٹیک کر لیا پھر بعد میں بلوچستان کو. آج بلوچستان کے لوگ آپ سے جو رائٹ مانگ رہے ہیں، غلطی ان کی نہیں ہے، غلطی آپ کی. آپ نے ان کو رائٹس نہیں دیے. تو پھر وہ جو ایتھنیسٹیز تھی نا، ان میں نیشنل انٹیگریشن نہیں آئی، وہ اپنی ایتھنک انٹیگریشن کو مزید مضبوط کرتے گئے. پشتونس اپنے پشتونستان کی بات کرتے گئے. آج بلوچ کہتے ہیں بلوچستان کو علیحدہ کرو، ملک بناؤ. مہاجر کہتے ہیں جی کراچی کو علیحدہ کرو، صوبہ بناؤ. وہ جو ایتھنک ڈویژنز تھیں، آپ نے ان کو کوپ اپ کرنے کی کوشش نہیں کی، آپ نے ان کا حل دینے کی کوشش نہیں کی، اور وہ ایتھنک ڈویژنز مزید ڈویزو ہوتی گئیں. اور آج یہ حالات ہیں کہ آپ کے سامنے پاکستان کھڑا ہے، ہمارے صوبے تک ایتھنیسٹی کی بیس پہ ڈیوائیڈڈ. تیسرا فیکٹر، لینگویج. لنگوسٹک بنیادوں پر ہم کس طرح سے ڈس انٹیگریشن کا شکار ہیں. 1947 میں جب پاکستان بنا تو قائد اعظم نے کہا کہ جی اردو ہماری قومی زبان ہو، جبکہ پاکستان کے دونوں حصوں میں، ایسٹ اور ویسٹ پاکستان کو ملایا گیا
تو دیکھا گیا کہ یہاں پر تو 54% لوگ بنگالی بولتے ہیں اور پورے پاکستان میں صرف 6% لوگ اردو بولتے ہیں. بنگالیوں نے کہا کہ بنگالی کو نیشنل لینگویج ہونا چاہیے، آپ کس بیس پہ اردو کو نیشنل لینگویج کا درجہ دے رہے ہیں؟ قائد اعظم نے کہا کہ دیکھیں جی، اصل میں تو پاکستان کی سٹرگل، ایک علیحدہ ملک کی سٹرگل اسی دن سٹارٹ ہو گئی تھی جب سر سید احمد خان نے 1867 میں اردو ہندی کنٹروورسی کی بیس پر اردو ہندی تنازع کے بعد ٹو نیشن تھیوری کا کانسیپٹ دیا تھا. پاکستان تو اسی دن ہی بن گیا تھا. وہ ٹو نیشن تھیوری کا کانسیپٹ آیا تھا اردو ہندی تنازع کے بعد. تو قائد اعظم کہتے ہیں ہم نے اصل میں ملک ریلیجن کی بیس پہ نہیں بنایا، اصل میں تو مسئلہ ہماری زبان، ہماری ثقافت کو خطرہ تھا. وہاں سے سٹرگل سٹارٹ ہوئی تھی. تو جس زبان کے لیے ہم نے، جس زبان کو لے کر اس کو پروٹیکشن کے لیے ہم نے ایک علیحدہ ملک کی سٹرگل لانچ کی، تو آفیشلی اسی کو قومی زبان کا درجہ دینا چاہیے. قائد اعظم کا نیریٹو ایک جگہ ٹھیک تھا، لیکن بنگالیوں نے کہا کہ اصل میں تو جی زبان تو بولنی تو لوگوں نے ہے نا. 54% لوگ تو بنگالی بولتے ہیں، 6% لوگ اردو بولتے ہیں، باقی 94% لوگ کیا بولیں گے؟ اردو تو نہیں آتی ان کو. یہاں سے سٹارٹ ہوا اردو بنگالی کنٹروورسی، اور یہ بڑھتی چلی گئی، بڑھتی چلی گئی. آپ نے ان کی زبان کو تسلیم نہیں کیا، زبردستی 1953 میں انہوں نے پروٹیسٹ کیے، قتل و غارت ہوئی. اس کے بعد آپ کو آفیشلی 1956 کے کانسٹیٹیوشن میں آپ کو مجبوراً ڈالنا پڑا اردو اور بنگالی کو نیشنل لینگویج کا درجہ دینا پڑا. یہ ایک بہت بڑا فیکٹر تھا لینگویج کا جس نے ایسٹ پاکستان کو ہم سے علیحدہ کیا. اور آج بھی آپ دیکھ لیں، ہم نے کبھی، میں یہ نہیں کہتا کہ آپ بلوچی کو، سندھی کو، پنجابی کو، ریجنل لینگویجز کو آپ نیشنل لینگویج کا درجہ دیں، لیکن کیا آپ نے کبھی ان کو کریکولم لیول پر پڑھانے کی کوشش کی ہے؟ آپ نے پڑھانے کی کوشش ہی نہیں کی ایٹ لیسٹ. اور جب نہیں کوشش کی تو پھر کیا ہوا؟ آپ سوسائٹل لیول پر ڈس انٹیگریٹ ہو گئے. چوتھا پوائنٹ لکھ لیں، کیسے سوسائٹل لیول پر آپ کیسے ڈس انٹیگریٹ ہوئے؟ آپ لوگ بتائیں، آپ سب لوگ پورے پاکستان سے مختلف ایریا سے یہاں پر کلاس میں بیٹھے ہیں. کوئی فاٹا سے ہے، کوئی بلوچستان سے ہے، کوئی انٹیریئر سندھ سے ہے، کوئی پنجاب سے ہے، کوئی ساؤتھ پنجاب سے ہے. ہم لوگ بینگ اے پاکستانی ایک دوسرے صوبوں میں سے ہمارے کتنے آپس میں سوشل کانٹیکٹس ہیں؟ کیا کسی پنجابی کا کبھی کسی سندھی کے ساتھ بہت اچھا کانٹیکٹ دیکھا ہے؟ کیا کسی بلوچی کا کسی سندھی کے ساتھ تعلق دیکھا ہے؟ یا کسی پٹھان کا کسی سندھی کے ساتھ کوئی بانڈنگ آپ نے دیکھی ہے؟ نہیں دیکھی. کیوں؟ کیونکہ جو سب سے بڑا میڈیم ہوتا ہے زبان، ہمیں وہی نہیں آتی ایک دوسرے کی. تو پھر ہم کمیونیکیٹ کیا کریں ایک دوسرے سے؟ اور جب ہماری درمیان میں کوئی کمیونیکیشن نہیں ہے تو پھر ہمارے درمیان فاصلے ہیں. پھر بلوچستان کے لوگ کہتے ہیں پنجابی جو ہے وہ ہمیں ڈومینیٹ کر رہے ہیں، کراچی کے لوگ کہتے ہیں پنجابی ہمیں ڈومینیٹ کر رہے ہیں، پٹھان کہتے ہیں ہمیں علیحدہ کرو. یہ مسائل تب ہوتے ہیں جب آپ سوسائٹل لیول پر بھی ڈس انٹیگریٹڈ ہوتے ہیں. اور اس سے بھی بڑی بات، آپ نے ریجنل لینگویجز کو کیا کریکولم لیول پر سپورٹ کرنا تھا، آپ نے تو اپنی نیشنل لینگویج کی بھی کوشش نہیں کی کہ آپ چاروں صوبوں تک پھیلا دیں. کیا ہمارے آج یونیورسٹی لیول تک کبھی آپ نے دیکھا کہ اردو کا کوئی کورس ہو؟ آپ چاہے ایم بی بی ایس کر رہے ہیں، انجینئرنگ کر رہے ہیں، بزنس کو ڈگری کر رہے ہیں، فنکشنل انگلش کے کورسز پڑھائے جاتے ہیں. مختلف انگلش کے لازمی کورس آپ کو پڑھائے جائیں گے، آپ کو کبھی اردو نہیں پڑھائی گئی. میں 4 سال جرمنی میں رہا، میں نے پورا یورپ دیکھا. یورپ میں 27 ملک ہیں، 27 ملکوں کی اپنی زبان ہے. میں نے ایک چیز وہاں پر دیکھی، جرمنی میں کبھی میں نے آج تک نہیں دیکھا کسی جرمن بندے نے مجھ سے انگلش میں بات کی. میں نے، یہ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے. ہم انہیں ریکویسٹ بھی کرتے تھے نا، کوئی بھی ہمیں جرمن نہیں آتی، وہ کہتے تھے آپ ہمارے ملک میں آئے ہو جرمن سیکھو. وہ ہمیں جرمن بولتے تھے، اشاروں سے سمجھاتے تھے، وہ کہتے تھے انگریزی نہیں بولنی. یہ ان کی کامیابی کا راز. یہ میں آپ کو اپنا پرسنل ایکسپیرینس بتا رہا ہوں. آپ سویڈن چلے جائیں، وہ سویڈش بولیں گے. سوئٹزرلینڈ چلے جائیں، ان کی اپنی زبان ہے. آسٹریا چلے جائیں، ان کی اپنی زبان. نیدرلینڈس چلے جائیں، ان کی اپنی زبان ہے. فرانس چلے جائیں، وہ اپنی زبان بولتے ہیں. بیلجیم چلے جائیں، اپنی زبان بولتے ہیں. تو ایک یورپ جانے کا سب سے بڑا مسئلہ یہ بھی ہے کہ وہاں پہ زبان والا بہت بڑا بیریئر. کیوں؟ کیونکہ وہ کبھی بھی انگلش نہیں بولیں گے، وہ کبھی بھی فورن لینگویج نہیں بولیں گے، کبھی نہیں بولیں گے. اور ہمارے حالات دیکھ رہے ہیں، جو میں آپ کو بھی یہ بتا رہا تھا کہ ہمارے خون میں کولونیل مینٹالٹی.
کوئی ایک شخص انگریزی بول رہا ہو، ہم کتنا اس کو ایڈمائر کرتے ہیں، ہم کس طرح امپریس ہو جاتے ہیں اس کے، یار اسے انگریزی آتی ہے، پتہ نہیں کتنا قابل آدمی۔ تو ہم نے اپنی قومی زبان کو کبھی بھی ایٹ لیسٹ کریکولم لیول پر ہم نے پروموٹ کرنے کی کوشش نہیں کی۔ ہم میں سے کتنے لوگوں کو آپ الفابیٹس آتے ہیں؟ مجھے تو نہیں آتے اردو، آپ کو آتے ہیں؟ الف بے کس کو آتی ہوگی؟ مجھے نہیں آتی، لٹرلی نہیں آتی۔ تو یہ المیہ ہے ہمارا، ٹھیک ہے، یہ المیہ ہے کیونکہ ہم نے کبھی اپنی قومی زبان پہ فوکس نہیں کیا، بینگ اے سوسائٹی نہیں کیا، اور سوسائٹی کے ساتھ ساتھ ہم نے، ہماری حکومت نے بھی کبھی پالیسی میکنگ نہیں کی۔ اس کے بعد پھر ہم اکنامک بیسس پہ بھی ڈس انٹیگریشن کا شکار ہیں۔ امیر امیر تر ہوتا جا رہا ہے، غریب غریب تر ہوتا جا رہا ہے۔ ہمارے ملک میں شروع سے فیوڈل کلاس رہی ہے، جاگیردارانہ نظام رہا ہے، اور وہ جاگیردارانہ نظام آج ایک کیپٹلسٹ کلاس میں چینج ہو گیا۔ وہ جو لغاریز تھے، بڑے بڑے بھٹوس تھے، وہ اب شریفس میں، جہانگیر ترین، قریشیز، ان میں چینج ہو گئے ہیں۔ بڑے بڑے فیوڈلز انہوں نے کنورٹ کر لیا اپنے آپ کو بڑے بڑے کیپٹلسٹ کلاس کے اندر۔ کوئی ایک مجھے آپ بتا دیں آپ کا پرائم منسٹر ابھی تک گیا ہو جو بڑا مڈل کلاس ہو؟ عمران خان کو نہ کہیے گا، وہ بھی مڈل کلاس نہیں۔ نواز شریف، زرداریز، اور یہ جتنے، اس سے پیچھے کوئی پرائم منسٹر مجھے آپ بتا دیں جو کوئی غریب آدمی ہو، جو کہ مڈل کلاس آدمی۔ آپ کے ملک کے سسٹم ہی ایک فیوڈل کلاس اور کیپٹل کلاس کا، اس میں آپ پراسپر ہی نہیں کر سکتے۔ ایک عام آدمی کے لیے اپرچونٹی نہیں ہے، ایون آپ کے پولیٹیکل سسٹم میں اپرچونٹی۔ کتنے پوائنٹس ہو گئے جی؟ 5-6 ہو گئے۔ امپیکٹس کیا ہیں جی اس کے؟ امپیکٹس وہی ہیں جو ہم ڈسکس کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے ریلیجس انٹالرنس ہے، سیکٹیرین وائلنس ہے، ٹیررزم ہے، ویک پولیٹیکل سسٹم ہے، ویک اکانومی ہے، اس کے بعد لیک آف نیشنل کنسنسس ہے۔ اب یہ دیکھیں نا کہ آپ جو کروشل ایشوز ہیں پاکستان کے، جہاں پر کنسنسس ہونا چاہیے، وہاں پہ صوبے نہیں مانتے۔ پاکستان میں پانی ختم ہو رہا ہے جی، کالا باغ، پیاسے مر جائیں گے، کالا باغ ڈیم نہیں بننے دینا۔ کیوں نہیں بننے دینا؟ کیونکہ آپ کے صوبے ہی ایتھنک بیسس کے اوپر ڈویژنز کا شکار ہے۔ آپ کے ملک میں کوئی ایک نیشنل پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے۔ پیپلز پارٹی کو دیکھ لیں، وہ سندھ تک محدود ہے۔ پی ایم ایل این، پی ٹی آئی کو دیکھ لیں، پنجاب میں ان کو پتا ہے کہ پنجاب میں زور لگانا ہے، یہاں پہ گورنمنٹ بن گئی تو پورے پاکستان میں بن گئی۔ اے این پی، فضل الرحمان، وہ کے پی کے تک محدود ہیں، بلوچستان کی پارٹی وہاں تک محدود ہے۔ کوئی پاکستان میں ابھی تک ایسی پارٹی نہیں جو پورے چاروں صوبوں کو ریپرزینٹ کرے۔ اور پھر جب یہ ووٹ مانگنے جاتے ہیں تو پھر یہ نیشنلزم کا نعرہ نہیں لگاتے، یہ پروونشلزم کا نعرہ لگاتے ہیں۔ عمران خان نے کیا کہا جی؟ صوبہ بنا دیں گے، پنجاب کا ایک اور صوبہ ساؤتھ کا بنا دیں گے، یہی کہا نا، پروونشلزم کو سپورٹ کرتے ہیں۔ ایم کیو ایم مہاجروں کی بات کرے گی، پیپلز پارٹی سندھیوں کی بات کرے گی، بلوچستان گڑھ بلوچوں کی بات کرے گی، اے این پی ہمیشہ پشتونس کی بات کریں گے، پاکستان کی کوئی بات نہیں۔ سمجھ آ گئی بات نہیں؟ تو یہ اس کے امپیکٹس ہیں کہ ہمارے اندر کنسنسس نہیں ہے، ہمارے اندر ریلیجس انٹالرنس ہے، ہماری اکانومی کمزور ہو رہی ہے، ہمارا پولیٹیکل سسٹم ویک ہو رہا ہے، ہمارے ملک میں انکم انیکوالٹیز بڑھ رہی ہیں، ہمارے ملک میں غربت بڑھ رہی ہے۔ آج ہمارے ملک میں جتنے مسائل ہیں، کوئی مسائل اٹھا کر دیں گے، اس کے پیچھے ایک بہت بڑا فیکٹر نیشنل ڈس انٹیگریشن۔ حل کیا ہے اس کا؟ حل اس کا جی، سب سے پہلا حل تو یہ ہے کہ آپ جو سب سے پہلے اپنے ایجوکیشن سسٹم کو اوور ہال کریں، سنگل نیشنل کریکولم، یکساں تعلیمی نظام لے کے آئیں جو سب کے لیے برابر ہو۔ ابھی میں نے آپ کو اس دن بھی شاید کسی ایسے پڑھاتے ہوئے بتایا تھا، پاکستان میں غریب آدمی کے لیے مدارس بچتے ہیں۔ غریب آدمی کا بیٹا ایچ ای سین میں نہیں پڑھ سکتا، وہ لمز میں نہیں پڑھ سکتا، بیکن ہاؤس روٹس میں نہیں پڑھ سکتا۔ ایون ایک لوور مڈل کلاس کا بندہ جو کہ پاکستان کی
60-70% आबादी तो लोअर मिडिल क्लास है। हम सब लोग एक मिडिल क्लास से ताल्लुक रखते हैं, एक एलीट तबका तो बहुत छोटा है, बहुत कम है, और फिर पीछे एक गरीब क्लास बचती है। तो एक मिडिल क्लास जो लोग हैं वो भी अफोर्ड नहीं कर सकते अपने बच्चों को इतनी महंगी यूनिवर्सिटीज में पढ़ाना, स्कूल्स कॉलेजेस में पढ़ाना। तो आपके लिए एक यकसा तालीमी निजाम इज वेरी वेरी इंपैरेटिव फॉर पाकिस्तान एट प्रेजेंट, जहां पर हर किसी के लिए तालीम बराबर हो, स्टैंडर्ड बराबर हो। जब आप मदरसों के अंदर भी एक मॉडर्न एजुकेशन देंगे ना, तो फिर मदरसों का बच्चा भी इस काबिल होगा कि जाकर मल्टीनेशनल कंपनी में पढ़ सकता है। नहीं तो आपने तो उसको सिवाय नमाज पढ़ाने के, कुरान पढ़ाने के, उसको तो किसी काबिल ही नहीं छोड़ा। आपने क्या उसको कोई स्किल दिया? वो अपनी जिंदगी कैसे गुजारेगा? और फिर क्या होता है? फिर यही होता है कि इन मदारिस के अंदर इन बच्चों को एक तो एक बहुत पर्टिकुलर एक कंजर्वेटिव इस्लाम पढ़ाया जाता है, फिर इनको कहा जाता है वो इस्लाम प्रैक्टिस करें। फिर ये इस्लाम जाकर सबसे पहले प्रैक्टिस किस पे करते हैं? अपनी फैमिलीज पे, अपनी बीवियों पे, अपनी बेटियों पे। उनको जो है घरों में बंद करके रखते हैं, उनको हर तरह से उनपे जो है पाबंदियां लगाते हैं। वहां से फिर आहिस्ता आहिस्ता इस तरह की आपकी सोसाइटल लेवल पर रिलीजियस इंटॉलरेंस फैलती है, फिर आपके माशरे में बिगाड़ फैलता है, और फिर यही लोग एक अपना परसीव किया हुआ इस्लाम पूरी सोसाइटी पे नाफिज कर देते हैं, जिनकी इनको अलिफ बे नहीं होती। मैं आपको अपनी बता रहा हूं, मैं बड़े बड़े उलमा दीन से मिला जो लगता है कि यार ये बहुत काबिल है, कुछ भी काबिलियत नहीं है। ऐसे ऐसे जाहिल लोगों से मैं मिला हूं कि आपकी सोच है, और वो इतने बड़े बड़े मकाम पे बैठे हैं, लाखों फॉलोअर्स अवाम को पीछे लगाया हुआ है। तो एजुकेशन सबसे बड़ी चीज है। एजुकेशन, तालीम वो चीज है जो कौमों की तकदीर बदलती है। सिर्फ तालीम। पूरी दुनिया की हिस्ट्री उठाकर देख लें, किसी भी मुल्क में जाहलियत खत्म हुई है जब उस मुल्क में तालीम आई है, जब उस मुल्क के बड़े बड़े फिलोसफर्स ने लिटरेचर लिखा है, अपने लोगों को अवेयर किया है, मॉडर्न एजुकेशन दी है, और अपने रिलीजन को एक मॉडरेट तरीके से लोगों तक पहुंचाया है। हमारा अलमिया ये है, हम इतने जाहिल हैं, हमने सर सैयद अहमद खान जैसे लोगों को काफिर कहा। आप सर सैयद अहमद खान को पढ़ें, वो तो कितने बड़े एक बुजुर्ग थे। वो उनकी शख्सियत को देखें, उन्होंने कैसे मॉडर्न एजुकेशन की तरफ ले गए। वो पर्सनली जाती तौर पर बड़े मजहबी थे। उन्होंने जो एक इस्लाम का कॉन्सेप्ट दिया वो बहुत मॉडरेट था। उन पे कुफर के फतवे लगे। इकबाल जैसे शायर के ऊपर, फिलोसफर के ऊपर कुफर के फतवे लगे जब उन्होंने शिकवा जवाब शिकवा लिखी। मौलवियों को समझ ही नहीं आई। मौलवियों से मुराद मेरा टिपिकल मौलवी कोई नहीं है, मेरा मुराद वो एक थियोक्रेसी है, वो एक क्लास है जिसने शिद्दत पसंदी को आज पाकिस्तान के अंदर एनहांस किया। तो सिंगल नेशनल करिकुलम। खैर, दूसरी बात, आप अपने मुल्क के अंदर अगर डिसइंटीग्रेशन खत्म करना चाहते हैं तो सबसे बड़ी बात, लोगों के उनको राइट्स देना शुरू कर दें। मैं आपको सच्ची बात बताऊं, पाकिस्तान का मसला ना मजहब की गलत इंटरप्रिटेशन है ना कुछ है। अगर आप एक आम आदमी को 2 वक्त की रोटी दे रहे हैं, उसको एक अच्छी हेल्थ फैसिलिटी दे रहे हैं, उसको अच्छा एक लॉ एंड ऑर्डर सिक्योरिटी दे रहे हैं, उसको एक अच्छी तालीम दे रहे हैं ना, उसका कोई दूसरा मसला नहीं है। आप ये देखते हैं पॉलिटिकल कोई यहां पर हो रहा हो, जलसा हो रहा हो, कोई रिलीजियस जलसा हो रहा हो, टीएलपी वालों को देख लें और इस तरह की जितनी मजहबी जमातें देख लें, इवन पॉलिटिकल जमातें देख लें, वोट उनको मिले ना मिले वो अवाम इकट्ठी कर लेते हैं। पता क्यों इकट्ठी कर लेते हैं? सारे फारिग हैं, किसी को काम ही नहीं है। हर बंदा अपना काम कर रहा हो, एक बंदा जॉब पे जा रहा हो, वो 4 पैसे कमा रहा हो, ला के अपने बीवी बच्चों को खिला रहा हो, उसको एक अच्छी हेल्थ मिल रही हो, अच्छी एजुकेशन मिल रही हो ना। ये सारे सियासी मजहबी जलसे, ये 2-4 लोग ही बैठे हो यहाँ पे, और वही लोग बैठे हो जो फारिग हो। अवाम का मसला ये है,
عوام کا مسئلہ یہ ہے کہ عوام کو پیچھے اس لیے لگا دیا گیا، عوام کے پاس کام اور کوئی کرنے کو نہیں ہے. ہیومن ڈیولپمنٹ پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. اور ہیومن ڈیولپمنٹ پتہ کب بہتر ہوتی ہے؟ جب آپ ایک اسٹرانگ لوکل گورنمنٹ سسٹم لے کے آتے ہیں، ایک اسٹرانگ ڈیولیوشن آف پاور لے کے آتے ہیں. آپ کے وزیر اعظم کو نہیں پتا کہ گلی محلے کے بندے کے کیا مسائل ہیں، وہ اس کے کاؤنسلر کو پتا ہے. آپ کے وزیر اعلیٰ کو نہیں پتا کہ ایک دیہات کے اندر ایک بندہ، اس کو روٹی نہیں مل رہی، کھانا نہیں مل رہا، اس کے حالات خراب ہیں، وہ اس گاؤں کے نمبردار کو یا وہاں کے کاؤنسلر کو پتا ہے. مقامی گورنمنٹس جب آپ بنائیں گے، وہ لوگوں کے مسئلے سالو کریں گی، وہ لوگوں کے گریوینسز کو ایڈریس کریں گی، تو پھر لوگ کیوں آپ سے دور ہوں گے؟ کیوں ریاست مخالف ایکٹیویٹیز کریں گے؟ اور تیسرا چوتھا پوائنٹ جو بھی ہے آپ لکھیں، فیئر ڈسٹریبیوشن آف ریسورسز. جب آپ صوبوں میں یکساں طور پر ایکویٹیبل ڈسٹریبیوشن آف ریسورسز کریں گے، میں ایکول نہیں کہہ رہا، میں ایکویٹیبل کہہ رہا ہوں. فرق ہے اس میں. ایکول ہوتا ہے برابر، مثلا 4 صوبے ہیں، 100 روپیہ بانٹنا، 25-25 دے دو. ایکویٹیبل کا مطلب ایک صوبے کی پاپولیشن، اس کی کیپیسٹی کو دیکھتے ہوئے اس کی ضروریات پوری کرو. تو پنجاب ہے تو پنجاب کو 50 روپے دے دو، کیونکہ یہاں پر زیادہ پاپولیشن ہے، یہاں پر زیادہ انفلکس ہے لوگوں کا. بلوچستان ہے لیکن اس کو آپ یہ تو نہیں ہے کہ 2 روپے بھی نہ دیں، ان کے جو 10 بندے ہیں وہ تو دیں. سندھ کے جو 15-20 روپے بندے ہیں وہ تو دیں. دس از ایکویٹیبل ڈسٹریبیوشن آف ریسورسز، ناٹ ایکول. ایکول ڈسٹریبیوشن آف ریسورسز سے بھی معاملات حل نہیں ہوتے. آپ 25 روپے پنجاب کو دے دیں، 25 بلوچستان کو دے دیں. بلوچستان میں آبادی نہیں ہے، پنجاب کا گزارا نہیں ہوگا 25 میں، ان کے پاس زیادہ چلے جائیں گے. ایکویٹیبل ڈسٹریبیوشن آف ریسورسز امنگ دی پروونسز. اس کے بعد جی نیشنل کنسنسس ہونا چاہیے. اس کے لیے کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ ایک ادارہ ہے، کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ. اس کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کے اندر سارے صوبے اور وزیر اعظم بیٹھتے ہیں، صوبوں کے چیف منسٹر اور وزیر اعظم بیٹھتے ہیں. وہ بیٹھ کر اس مسئلے کا حل نکالتے ہیں کہ جی جو ایک مسئلہ آ رہا ہو اس پہ کنسنسس کرتے ہیں. یہ ایک ایسا فورم ہے، اس کو اسٹرینتھن کیا جائے. کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کو اسٹرینتھن کیا جائے تاکہ وہاں پر اسٹرانگ انٹیگریشن ہو سکے، پروونشل انٹیگریشن، اور وفاقی گورنمنٹ اور صوبوں کے تعلقات بہتر ہو سکے. اس کے بعد اپنے اس پولیٹیکل سسٹم کو بہتر کرنے کے لیے آپ کو اسٹوڈنٹ یونینز بنانی ہوگی یونیورسٹیز پہ، تاکہ نیچے سے ایک پڑھی لکھی اور مڈل کلاس، ایک عام آدمی اوپر پولیٹیکل سسٹم میں آئے. اور یہ جو ڈویژنز ہیں ایک بڑے لیول پر، ایک فیوڈل کلاس، اس کا خاتمہ ہو. پالیٹکس کے اندر آپ کی ایک مڈل کلاس ایمرج کرے. اس کے لیے اسٹوڈنٹ یونینز بنائے یونیورسٹیز لیول پر، کالجز لیول پر، تاکہ وہاں سے پڑھے لکھے لوگ اوپر آئیں، اوپر آ کے سیاست میں آئے، سیاست میں آ کے حصہ لیں اور آپ کے ملک کو ریپرزینٹ کریں. یوتھ آئے اوپر. اور آخر میں آپ کی اسٹرکچرل اکنامک ریفارمز ہونی چاہیے، جو ہم نے پہلے بات کی تھی، تاکہ آپ ایک عام آدمی کو فیسیلیٹیٹ کریں. اس تمام اسٹرکچرل اکنامک ریفارمز کا آپ ایک اوور ویو دے سکتے ہیں ایک پیراگراف میں. اور آخر میں آپ نے لینگویجز کو پروموٹ کرنا ہے، نیشنل لینگویجز پہ کو پروموٹ کریں، نیشنل لینگویج کو، پلس ایٹ لیسٹ کریکولم لیول پر اپنی ریجنل لینگویجز کو پروموٹ کریں تاکہ آپ سوسائٹل لیول پر انٹیگریٹ کر سکیں. ٹھیک ہو گیا جی؟ کوئی مسئلہ مسائل اس میں کسی قسم کا؟ دانش یار ان کی اسائنمنٹس چیک ہو گئی، 9 بجے ان سے بات کرنی ہے، یاد کروانا ورک شاپ کے بعد. جی کوئی کوشچنز وغیرہ ہیں آپ کے تو پوچھ لیں، ادروائز میں پھر اس کو وائنڈ اپ کرتا ہوں. کوئی کسی قسم کا کوشچن وغیرہ ہے؟ چلیں جی انشاءاللہ کل ملاقات آپ سے ہوگی. کل چوتھی کلاس ہے ہماری، جو ہماری مس ہوئی تھی لاسٹ ویک. ٹھیک ہے، کل چوتھی کلاس ہے.